औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अच्छी खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। अल्लाह आप सबको हंसता बसता कायम दायम रखे। सबसे पहले सबसे तेज़ हमारी स्क्रीन पर, सबसे पहले सबसे तेज़ हर चैनल पे, हर जगह पे, हर बंदे के पास आपको ये जुमला मिलेगा। हर बंदा जो है वो स्पीडों में लगा हुआ है, दौड़ में लगा हुआ है कि किसी ना किसी तरह जो है वो सच्ची झूठी जो भी न्यूज़ है, जो भी बात है, वो किसी तरह जो है वो वायरल कर दे, पहुंचा दे दूसरों को। तो इस मौजू पे आज जो है वो सबसे पहले सबसे तेज़ पे बात करना चाह रहा हूँ आप लोगों से कि ये जो हमारे माशरे में तेज़ी आ गई है, स्पीड लगी हुई है हर बंदे की, ये कोई ठीक मामला नहीं है। अभी कल परसों की बात है, जो जंग वाले मामला चल रहे थे, तो न्यूज़ ऐसे आ रही थी कि जैसे जो है वो हर बंदा जो है वो खुद ही जंग में शामिल है और हर चीज़ को खुद ही देख के जो है वो न्यूज़ बना रहा है। इंडियन जो है वो एक फीमेल पायलट को पकड़े जाने की वीडियो चली, सब ने कहा जी कि पायलट गिरफ्तार होगी, ये हो गया वो हो गया, सोशल मीडिया पे भरमार आ गई। हालांकि सिरे से ऐसी कोई बात हुई नहीं। उसके बाद चकलाला एयरबेस पे हमले की खबरें चली और उससे जो वीडियोस लिंक करके चलाई गई वो आज से कोई 3-4 साल पहले ओल्ड एयरपोर्ट रोड पे यूनिट 103 के सामने एक ऑयल टैंकर जो है उसको आग लगी थी। वो वीडियोस लोगों ने शेयर की कि जो है ना ये कोई ड्रोन गिरा है या मिसाइल हमला हुआ है। तो ये इस तरह की अजीबोगरीब जो सिचुएशन हैं ये माशरे में पैनिक क्रिएट करती हैं और सब झूठ पे मबनी होती हैं। तो हमारी जो ज़िंदगियां हैं उनमें इत्मीनान इसी वजह से ख़त्म हो गया कि सब जो है वो एक दौड़ में लगे हुए हैं, सबसे पहले सबसे पहले सबसे तेज़ की दौड़ में लगे हुए हैं। हर बंदा जो है वो इसी मामले में लगा हुआ है। हर बंदा ये चाहता है कि रातों रात जो है वो तेज़ी से कोई जो है ना जादू और वो अमीर हो जाए, उसको कोठियाँ मिल जाएँ। तो ये जो ट्रेंड चला हुआ है ये कोई अजीबोगरीब किस्म का ट्रेंड है। सोशल मीडिया देखें तो ऐसी ऐसी चीज़ें वायरल होती हैं जिनका सिरे से कोई नामो निशान ही नहीं होता। तो जो लोग मेहनत कर रहे हैं, जो सच्ची बात कर रहे हैं, उनकी बात कोई सुनने के लिए तैयार नहीं होता। बहैसियत कौम जो है वो हम ये ऐसी दौड़ चाल में लगे हुए हैं कि हमने जाना पेशावर है और बैठे हुए हम लाहौर की गाड़ी में हैं कि वो लाहौर की गाड़ी स्पीड से चल रही है तो वो जल्दी पहुंचा देगी, हालांकि जाना हमने पेशावर है। तो हम कभी अपनी मंजिल पे पहुंचते ही नहीं है। तो इस पे बात कर रहा था मैं। और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है वो कुरान पाक में भी इरशाद है कि जब भी आपके पास कोई शख्स खबर लेके आए तो उसकी आयत की मैं पिक्चर भी शेयर कर दूंगा कि कोई आपके पास खबर लेके आता है तो पहले उसकी अच्छी तरह छानबीन कर ले, उसकी तहकीक कर ले कि आया वो खबर ठीक भी है या नहीं, बजाय इसके कि आप जो है वो उससे कोई ख़राबी पैदा कर दें या जो है उसका मफहूम यही है कि आप माशरे में या किसी कौम में उससे ख़राबी पैदा कर दें या जो है वो बाद में उस पर आपको पछताना पड़े। तो बेहतर है कि पहले उसकी तहकीक कर लें। इसी तरह हज़ूर पाक का भी इरशाद है, हदीस है, वो भी मैं आपसे शेयर करूँगा। उसकी पिक्चर भी मैं यहाँ आपसे शेयर कर दूँगा कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो जो है एक बात सुने और वो आगे कर दे, यानी सुनी सुनाई बातें आगे फैलाना शुरू कर दे। तो हमें जो है वो इस सुनी सुनाई बातों से, इस चीज़ से निकलना है। हमारे जो बुज़ुर्गों ने ज़िंदगियाँ गुजारी हैं या जो हमारे देहातों में जो दूर दराज देहात हैं वहाँ अभी भी लोग जो है वो इत्मीनान की पुरअमन ज़िंदगी बसर करते हैं। उसके पीछे रीज़न ये है कि उनकी ज़िंदगी में ठहराव है। आपसे बात करने का असल मकसद ये था कि मैं आपको ठहराव के बारे में बताऊं कि ज़िंदगी में ठहराव जो है वो हर मामले में ठहराव ज़रूरी है कि आप एक फ़ैसला करें, उस पर ठहरें, कोई बात है सुने, ठीक है। आप अक्सर रोड पे चलते हैं, सब लोग आप में से ट्रैवल करते हैं रोड के ऊपर, तो कोई भी अगर खुदा ना खासा कोई हादसा हो जाता है, छोटा मोटा कोई हादसा, किसी की गाड़ी किसी बाइक से या किसी चीज़ से टच हो जाती है, तो वो टच होने पे ही फ़ौरन से ऐसे रिएक्ट करते हैं, एक दूसरे के गिरेबान पकड़ लेते हैं, नहीं देखते कि किसी की कोई फैमिली साथ बैठी हुई है या अपनी फैमिली बैठी हुई है, अपने बच्चे बैठे हुए हैं, वो इस चीज़ का क्या असर लेंगे।
فوراً سے پہلے گریبان پکڑتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، اور بعد میں جو ہے وہ اس بعد میں ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، کسی کا کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا۔ تو وہ کیا ہے کہ جلد بازی جو ہے نا، ہم سب کچھ جلد سے جلد کرنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے کرنا چاہتے ہیں، سب سے تیز کرنا چاہتے ہیں۔ تو پہلے تحقیق کریں، پہلے معاملات کو دیکھیں، ٹھنڈے دماغ سے سوچیں، تو تبھی کامیابی ہے۔ تو جوانوں کے لیے، سب کے لیے، بچوں کے لیے بھی یہی پیغام ہے کہ اپنی زندگیوں میں ٹھہراؤ لے کے آئیں۔ فوراً جو ہے وہ رسپانس نہ کیا کریں۔ جب آپ فوراً رسپانس کرتے ہیں تو بچے بھی نہیں کچھ سیکھ پاتے، نوجوان بھی کچھ نہیں سیکھ پاتے، کہ وہ پہلے بات کو اپنے اندر ڈائجسٹ کرتے ہی نہیں ہے، بات کو ہضم ہی نہیں کرتے اور فوراً سے رسپانس دے دیتے ہیں۔ تو یہ جو فوری رسپانس ہے، یہ جو ہے مسئلے کریٹ کرتا ہے۔ تو آپ سے آج یہی میں اسی چیز کو ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا کہ اپنی زندگیوں میں ٹھہراؤ لے کے آئیں۔ ہمارے آباء و اجداد نے، ہمارے بزرگوں نے اپنی زندگیاں جو ہے بڑی پرامن، اطمینان سے، ٹھہراؤ سے جو ہے وہ گزاری ہیں۔ ہمارے اندر جو ہے وہ ہوس پیدا ہو گئی ہے، دوڑ پیدا ہو گئی ہے کہ ہم جو ہے وہ مال اکٹھا کرنے میں لگے ہوئے ہیں، ہم جو ہے وہ مشہوریوں کے میں ہے کہ ہم راتوں رات مشہور بھی ہو جائیں، ہمارے پاس مال بھی آ جائے، ہمارے پاس دولت بھی آ جائے۔ ہمیں اپنی اگلی سانس کا پتہ نہیں ہے، ہم وہ دولت کس کے لیے اکٹھی کر رہے ہیں۔ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم کن ذرائع سے دولت وہ اکٹھی کر رہے ہیں۔ چلیں وہ ہمارے بچوں کے کام آئے گی، لیکن اس کا جواب تو ہم نے خود دینا ہے۔ کھائیں گے دوسرے، جواب ہم دیں گے اگلے جہان میں جا کے، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہو کے۔ تو یہ بھی سوچنا چاہیے، اور ٹھہراؤ جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ آپ سوچیں، آپ کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا خدا نخواستہ، آپ نے کسی چیز پہ، آپ نے خود سے زندگی میں کوئی فیصلہ کرنا ہے، کہ آپ نے بچوں کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا ہے، کہ ان کی اسٹڈی کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا ہے، تو تھوڑا سا سوچیں، اس کو تھوڑا ٹھہر کے جو ہے نا وہ فیصلہ کریں، اور دیکھیں گے اس چیز کی آگے آؤٹ پٹ کیا نکلے گی۔ اسی طرح جو ہے وہ پیرنٹس ہیں، ریلیٹیوز میں، ٹیچرز میں، اگر ٹیچر سے جو ہے وہ بچے کی کوئی شکایت ہے ٹیچر سے، تو فوراً جا کے اس کا رسپانس دیتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھتے کہ بچے نے جو بات بتائی ہے اس کے پیچھے ریزن کیا ہے۔ ٹیچر نے اگر بچے کو کچھ کہا ہے یا بچے سے کوئی بات کی ہے تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے۔ اسی طرح ریلیشنز میں، اپنے ریلیشنز میں کوئی چاچے، مامیاں، تائے وغیرہ کوئی بات کر دیتے ہیں تو فوراً سے ہم لڑائی جھگڑے پہ اتر آتے ہیں۔ تو یہ ہمارے بچوں کی تربیت پہ بھی اثر انداز ہو رہا ہے، ہمارے معاشرے میں بھی بگاڑ پیدا کر رہا ہے۔ تو اس چیز پہ میں آپ سے آج یہ ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا، میرے مائنڈ میں یہ بات آئی کہ ہم جو ہے نا وہ سارے کیوں جلد بازی میں پڑے ہوئے ہیں، کیوں بھاگم بھاگ میں لگے ہوئے ہیں، ہماری زندگیوں میں اطمینان کیوں ختم ہو گیا۔ تو مجھے تو اس کی یہی ریزن سمجھ آئی ہے کہ ہم بس جلد بازی کی چکر میں پڑے ہوئے ہیں، منزل ہماری کچھ اور ہے، چل ہم کسی اور سائڈ پہ رہے ہیں۔ تو جب تک ہم اپنی ڈائریکشن ٹھیک نہیں کریں گے، اپنی سمت ٹھیک نہیں کریں گے، تو اس جلد بازی کا، اس بھاگم بھاگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو برائے مہربانی اپنی زندگیوں میں ٹھہراؤ لے کے آئیں، سوچ سمجھ کے ٹھنڈے دماغ سے فیصلے کریں، اپنی زندگیوں کو امن اطمینان سے گزاریں، اپنے ملک کی خوشحالی کے لیے کام کریں، اپنا ایک ایم سیٹ کریں، اپنا ایک مقصد سیٹ کریں۔ اس پہ بھی میں آپ سے بات کروں گا کسی اگلی ویڈیو میں کہ مقصد کی کتنی اہمیت ہے۔ بچپن میں ہم جو ہے وہ پڑھتے تھے کہ مقصد جو ہے وہ کیا ہے، مائی ایم ان لائف، ہم ایسے پڑھا کرتے تھے، میری زندگی کا مقصد، مضمون پڑھا کرتے تھے۔ تو اس کی جو مجھے سمجھ آئی وہ بھی میں آپ سے کسی اگلی ویڈیو میں ڈسکس کروں گا۔ تو اپنی زندگی میں اطمینان کے لیے، سکون کے لیے جو ہے وہ اس چیز کو سیٹ کریں، اپنی لائف میں ٹھہراؤ لے کے آئیں۔ ٹھہراؤ جو ہے وہ سوچ عمل بہت ضروری ہے۔ باتیں تو میں بھی آپ سے کر رہا ہوں، باتیں تو بہت سی ہم لوگ کرتے ہیں، لیکن جب تک عمل نہیں ہوگا ان باتوں کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو امید ہے آپ میری ویڈیو کو پسند کریں گے، میرے میسیج کو پسند کریں گے، اور اس پہ عمل بھی کریں گے، اپنی زندگیوں میں ٹھہراؤ لے کے آئیں گے۔ نوجوان نسل سے میں ضرور یہ کہوں گا کہ نوجوان جو ہیں وہ اپنی تعمیری جو ہے نا وہ ان میں صلاحیتیں بھی ہوتی ہیں، ان کی صحت بھی جو ہے وہ ان میں جذبہ، جنون وہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو وہ اپنی ڈائریکشن کو ٹھیک کریں،
اپنی صلاحیتوں کو کسی پازیٹیو کام میں لے کے آئیں تاکہ وہ ان کے گھر کے لیے، ان کے خاندان کے لیے، ان کے ملک کے لیے جو ہے وہ ترقی اور خوشحالی کا باعث بنے۔ تو آخر میں آپ سے پھر درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔